تھرپس زندگی کا دورانیہ. مادہ پتوں کی نچلی سطح پھولوں کی پتیوں اور ڈنڈی کے نرم حصوں پر انڈے دیتی ہے. انڈوں سے 5 دن کے بعد بچے نکل آتے ہیں جو فوراً پتوں کو کھرد کر خوراک حاصل کرنا شروع کر دیتے ہیں. بچے 5 سے 6 دن کے بعد بالغ بن جاتے ہیں. بالغ بننے کے بعد اس کی زندگی 2 سے 4 ہفتے کی ہوتی ہے. علامات: پتے کی پچھلی سطح سے رس چوس کے انہیں کمزور کر دیتے ہیں. ابتدا میں نکلنے والے برڈز حملے کے بعد جھڑ جاتے ہیں. پتے پچھلی سطح سے کھردرے نظر آتے ہیں. شدید حملے کی صورت میں پتے اوپر کی طرف کھڑے ہو جاتے ہیں اور پتے کی پچھلی طرف روشن لال رنگ دکھائی دیتا ہے. حل: سولویگو. سولویگو کا تعلق گروپ 4A اور 6 سے تعلق رکھنے والے کیڑے مار زہروں سے ہے. یہ 2 زہروں کا زبردست مکسچر ہے جس سے نہ صرف تھرپس کا بہتر کنٹرول ملتا ہے بلکہ فصل بھی ہری بھری رہتی ہے. سولویگو ایک وسیع الاثر کیڑے مار زہر ہے جس کے سپرے سے کپاس کی فصل ہر مرحلے پر تھرپس کے حملے سے محفوظ رہتی ہے.